خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈاریانوالہ سے نمائندہ مشرق غلام مشتبہ کمبو کے مطابق ڈاریانوالہ میں ڈاکٹر طاہر القادری کی 69ویں سالگرہ کے موقع پر شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سالگرہ کی تقریب نجی میرج ہال میں منعقد کی گئی، جس میں تحریک منہاج القرآن کے مختلف عہدیدارانوں، کارکنان سمیت سماجی شخصیات، علماء، وکلا، تاجر برادری اور سٹی پریس کلب ڈاریانوالہ کے ممبران نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب میں ڈاکٹر طاہر القادری کی علمی، دینی اور سیاسی خدمات پر زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تقریب میں ڈاکٹر طاہر القادری کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور محفل سما کا انعقاد بھی کیا گیا۔ تقریب کے اختتام پر ڈاکٹر طاہر القادری کی لمبی عمر کے لیے اجتماعی دعا بھی کی گئی۔